وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا، جو شخص اللہ پر ایمان رکھے گا اور عمل کرے گا نیک۔ عمل صالح ایمان کی دلیل ہے، ایمان کی گواہی، ایمان کی شہادت۔ اگر عمل درست نہیں ہے تو پھر ایمان کا دعویٰ صرف دعویٰ ہے، نرا دعویٰ ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ اس کے لیے لازم شرط، جیسے اب پہلا سبق ہمارا تھا، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، ایمان کے بعد لازم عمل صالح، اس کے تقاضے، اس ایمان سے جو چیز لازم آتی ہے اس کو پورا کرنا، ادا کرنا۔